الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اس کائنات کے ہر مخلوق کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ان کی ریاضت ہم سب کی بندگی اور ہماری اور آپ کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر کی جانے والی ہر کوشش اور محنت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کا راستہ ہمیں سکھلایا اور بندگی کے راستے کے فوائد سمجھائے اور بندگی کے راستے سے ہٹنے پیچھے رہ جانے کے نقصانات سے پہلے ہی آگاہ فرمایا اور ہم اور آپ کو اس بات کی ترغیب دلائی کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے بندے بن کر زندگی گزاریں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے جینا سیکھیں اور اللہ تعالیٰ ہی کی بندگی کرتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جائیں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کی رہنمائی کے لیے رہبری کے لیے اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھایا پڑھایا سکھلایا بتلایا اور ہم اور آپ کو خود عملی نمونہ بن کر یہ سکھایا کہ کیسے اس دین پہ عمل کیا جانا چاہیے حاضرین جمعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے ان صحابہ کی سیرتیں ہم اور آپ جب پڑھتے ہیں
یا کسی عالم سے، اہل علم سے ہم اور آپ جب ان کی سیرت سنتے ہیں تو ایک چیز بڑی نمایاں ان کی زندگی میں نظر آتی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ اللہ کی فرما برداری، رسول اللہ کی فرما برداری، دونوں کی اطاعت کرنے میں یہ بڑے تیز تھے، بڑے ماشاءاللہ متحرک اور فعال نظر آتے تھے. ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نازل ہوتا، ادھر فوراً اس پر وہ عمل کرنے لگتے. ادھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات کی ہدایت دیتے، اس پر فوراً وہ عمل پیرا ہو جاتے. صحابہ کی زندگیوں میں، صحابہ کی سیرتوں میں ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے جو سبق ملتے ہیں، ان میں سے یہ سبق بڑا اہم ہے کہ ایمان لانے کے بعد نبی کی اطاعت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کے معاملے میں ان کے اندر جو تیز رفتاری تھی، ان کے اندر عمل کے لیے لپکنے کا جو جذبہ تھا، ان کے لیے، ان کے اندر اللہ کے حکم کو بجا لانے کے لیے جو آمادگی تھی، جو خوشی ان کے اندر نظر آتی تھی، یہ ہماری اور آپ کی عملی زندگی کے لیے بہت بڑا سبق ہے. آج ہم اور آپ اپنی زندگیوں کا جب جائزہ لیتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ کن باتوں میں ہم میں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ان صحابہ میں فرق ہے، تو ایک بنیادی فرق تو ہم سب محسوس کرتے ہیں کہ وہ سنتے جتنا تھے عمل اتنا ہی کیا کرتے تھے، وہ سیکھتے جتنے تھے اتنا ہی زیادہ اسے اپنی عملی زندگی میں اپنانے کی کوشش کرتے تھے، ان کا علم جتنا تھا قریب قریب ان کا عمل بھی اتنا ہی زیادہ ہوا کرتا تھا. وہ جتنا سیکھتے تھے عمل کے لیے سیکھتے تھے اور عمل کر کے اس سے مستفید ہوتے تھے. اور ہماری اور آپ کی زندگی میں اگر ہم اور آپ دیکھیں تو یہ فرق نظر آتا ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہمارا علم جتنا ہے ہمارا عمل اس سے بہت پیچھے ہے. ہم جتنا جانتے ہیں اتنا مانتے تو ہیں لیکن ہماری اپنی عملی زندگی میں اس کے اثرات نظر نہیں آتے. ہم اور آپ صحابہ کی زندگیوں سے جب ہماری اور آپ کی زندگی کا موازنہ کرتے ہیں تو یہ ایک واضح فرق نظر آتا ہے کہ جب بات علم کی ہو تو علم میں بھی فرق ہے، بات عمل کی ہو تو عمل میں بھی فرق ہے. لیکن علم و عمل کے درمیان مناسبت اور تناسب کی بات کریں تو وہاں جتنی مطابقت نظر آتی ہے ہماری اور آپ کی زندگی میں وہ مطابقت نہیں، کافی فرق نظر آتا ہے. آج آپ ایک عام مسلمان کی زندگی میں آپ جا کر دیکھیں، خاص طور پر جو ذرا دیندار لوگ ہیں ان کی دینی معلومات اگر آپ جانچ کر دیکھیں تو الحمدللہ بہت ساری باتیں وہ جانتے ہیں. ہم اور آپ بہت ساری باتیں جانتے ہیں لیکن ہماری اور آپ کی روزمرہ کی جو زندگی ہے اگر اس کا جائزہ لے کر دیکھیں تو جہاں ہمارا علم ہے ہمارا عمل اس کے مقابلے میں کافی فاصلے پہ نظر آتا ہے، کوئی مناسبت نظر نہیں آتی. بہت کم ایسے اللہ کے بندے مل پاتے ہیں کہ جن کا علم ان کا عمل ہے اور جن کا عمل ان کے علم کا گواہ ہے. ایسی مثالیں ہمارے اور آپ کے سماج میں بہت کم نظر آتی ہیں. بھائیو، آج ہم اور آپ کو اصل میں اس مسئلے پر غور کر کے، خود اپنا محاسبہ کر کے، اپنے نفوس کا جائزہ لے کر اس سبب کو تلاش کرنا چاہیے جس کی وجہ سے میری اور آپ کی زندگی میں یہ فرق نظر آتا ہے. اس لیے کہ قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق ایک مومن، ایک مسلمان کی زندگی میں ایسا فرق، ایسا تناسب نہیں رہنا چاہیے. ان کا علم ان کے عمل کے لیے ہوتا ہے اور ان کا عمل ان کے علم کے قریب قریب ہوتا ہے. انسان ہونے کے ناطے کبھی غلطی ہو جاتی ہے، کبھی کوتاہی ہو جاتی ہے، کہیں کچھ کمی رہ جاتی ہے. تھوڑا بہت فرق انسان ہونے کے ناطے ہوگا ہی، کامل یہاں کوئی نہیں. لیکن یہ جو تناسب علم و عمل کے درمیان کا ہے، یہ جو فرق ہے اس فرق کو زیادہ نہیں ہونا چاہیے، اتنا زیادہ نہیں ہونا چاہیے کہ عمل کو دیکھ کر لگے کہ یہ آدمی دین کچھ نہیں جانتا ہے، اور اتنا زیادہ فرق نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی کے علم کو دیکھنے کے بعد اس کے عمل کو دیکھیں تو آدمی تعجب کرے کہ اللہ کا دیا ہوا اتنا خیر، اتنی معلومات ہیں، لیکن عملی زندگی میں اس قدر زیادہ کوتاہی کیوں نظر آتی ہے. یہ ہماری اور آپ کی فکر ہونی چاہیے. ہمیں خود احتسابی سے کام لینا چاہیے، اپنے نفس کا محاسبہ کر کے دیکھنا چاہیے. بھائیوں، اگر ہم اور آپ
صحابہ کی زندگیوں کو دیکھتے ہیں اور ہماری اور آپ کی زندگی کو دیکھتے ہیں اور ان دونوں کے درمیان کے اس فرق کو دیکھتے ہیں تو پھر ہم اور آپ کو ان اسباب کو تلاش کرنے کی تحریک ملتی ہے، ہم اور آپ کو یہ دعوت ملتی ہے کہ ہم تلاش کریں کہ وہ کون سا بنیادی سبب ہے، کون سا بنیادی فرق ہے کہ جس کی وجہ سے عمل کے میدان میں، صحابہ میں اور بعد کے زمانے کے مسلمانوں میں، ہمارے دور کے مسلمانوں میں اتنا زیادہ فرق کیوں نظر آتا ہے؟ بھائیو، اگر آپ اور میں اس سوال کا جواب قرآن و سنت میں ہی تلاش کر لیں، صحابہ کی زندگیوں میں جو یہ فرق ہمیں نظر آتا ہے اس کا جواب قرآن و سنت میں ہم تلاش کر لیں، تو ایک بات بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن و سنت کی بیان کردہ ایک حقیقت پر صحابہ کا بڑا مضبوط ایمان تھا۔ قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالی نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ بیان کیا، اس مسئلے پر صحابہ کا ایمان اور یقین اس قدر زیادہ پختہ تھا کہ ان کی زندگی میں عمل، اطاعت، فرما برداری، بندگی بڑی ہی آسانی کے ساتھ چلی آتی تھی۔ لیکن ہماری اور آپ کی زندگی میں ایمان و یقین کا وہ جو درجہ، ایمان و یقین کا وہ جو مقام ہے، اس میں کہیں کمزوری ہے جس کے نتیجے میں علم ہمارے کانوں تک آتا ہے، علم بسا اوقات ہمارے اور آپ کے دل پہ دستک دیتا ہے، لیکن اس سے آگے بڑھ کر ہمارے اعضاء، ہمارے جوارے، ہمارے ہاتھ و پیر، ہماری یہ جو روز کے معمولات ہیں، یہ علم وہاں تک نہیں پہنچ پاتا، علم عمل کی شکل نہیں اختیار کر پاتا ہے۔ وہ کیا بات ہے؟ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو ایک بڑی اہم بات یہ بتائی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو جس بات کا بھی حکم دیا ہے، جو بھی کرنے کا حکم دیا ہے، اور جس بات سے بھی اللہ تبارک و تعالی نے منع فرمایا ہے، اس میں ہی ہمارا اور آپ کا فائدہ ہے، اسی میں ہمارا اور آپ کا فائدہ ہے، اسی میں ہماری دنیا کا فائدہ ہے جو دنیا ہمارے لیے ضروری ہے، اور اسی میں ہماری اور آپ کی آخرت کا فائدہ ہے۔ یہ ایمان، یہ یقین قرآن و سنت میں اللہ تعالی نے ہم اور آپ کو دیا ہے۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے یہی بات بیان فرمائی، کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، اے ایمان والو، جب اللہ کا رسول تمہیں بلائے، آواز دے، دعوت دے، تو لبیک کہو، ان کی پکار پر اپنا جواب دو، آگے بڑھ کر آؤ، لپک کر آؤ۔ کیوں؟ کہ لما یحییکم، اس لیے کہ رسول تمہیں اس بات کی طرف دعوت دے رہا ہے جو تمہیں زندہ کرے گی، جو تمہیں حقیقی زندگی دے گی، تمہیں واقعی معنوں میں حقیقی زندگی سے قریب کرے گی۔ اخروی زندگی دنیاوی زندگی کے مقابلے میں حقیقی زندگی ہے، اور دنیا کے اندر بھی ایمانی زندگی، ایمان سے خالی زندگی سے زیادہ بہتر زندگی اور حقیقی زندگی ہے۔ آدمی زندہ ایمان کی وجہ سے، ایمان آدمی کی زندگی ہے، ایمان ہی آدمی کی حیات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہ بات بیان فرمائی کہ رسول جب تمہیں بلاتا ہے تو وہ تمہیں زندگی کی طرف بلاتا ہے، تمہیں اندھیروں سے اجالوں کی طرف بلاتا ہے، تمہیں موت سے زندگی کی طرف بلاتا ہے، تمہیں نقصان سے نفع کی طرف بلاتا ہے، تمہیں شر سے خیر کی طرف بلاتا ہے، تمہیں برائی سے بھلائی کی طرف بلاتا ہے، تمہیں اس بات کی دعوت دیتا ہے جس میں تمہارا بھلا ہے، تمہارا فائدہ ہے، جس میں تمہاری اپنی دنیا اچھی ہوگی اور تمہاری اپنی آخرت سنور جائے گی۔ رسول اسی بات کی طرف تمہیں بلاتا ہے۔ یہ جو ایمان یقین صحابہ کے اندر تھا کہ اللہ کے رسول کسی بات کی طرف ہمیں بلاتے ہیں، کسی بات کے کرنے کا حکم دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اگر کسی بات کا حکم دیتا ہے، کسی بات سے اللہ تعالیٰ منع کرتا ہے، اس میں میرا ہی فائدہ ہے، بلکہ اسی میں میرا فائدہ ہے، حقیقی فائدہ میرا اسی میں ہے۔ اس بات کا یقین صحابہ کو اتنا زیادہ تھا کہ اگر کوئی حکم اللہ کے نبی کی طرف سے آتا، وہ دو لمحے نہیں سوچتے، فوراً اس پہ عمل کر لیتے، حساب و کتاب نہیں، جوڑ توڑ نہیں، سوچنے کا معاملہ نہیں، غور و فکر کرنے کے لیے وقت درکار ہے والی بات نہیں، وہ یقین ہے، ایمان ہے، اعتماد ہے، بھروسہ ہے
کہ اگر اللہ کا رسول ہمیں کسی بات کا حکم دے رہا ہے، اگر اللہ تعالی ہم اور آپ کو کسی بات کی ہدایت دے رہا ہے، اس میں میرا بھلا ہی ہے، میرا فائدہ ہی ہے، اس کا یقین ان کی زندگی میں، اور یہ یقین اس قدر زیادہ گہرا، اس قدر زیادہ گہرائی تک اترا ہوا تھا کہ وہ جب کبھی اللہ کے نبی کسی بات کا حکم دیتے فوراً اسے مان لیتے، دو لمحے نہیں، دو سیکنڈ نہیں، جو کہا اسے مان لیا، جو کہا وہ کر لیا، جو کہا وہ سن لیا، اور جو کہا اسے مان لیا، تسلیم کر لیا، سراپا تسلیم اور رضا بن کر اپنی زندگی گزارا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کی سیرتیں آپ پڑھ کر دیکھیں، سینکڑوں واقعات، بلا مبالغہ سینکڑوں واقعات ہیں جن میں پتہ چلتا ہے کہ صحابہ نے اگر اللہ کے نبی کا کوئی حکم سنا تو ذرا برابر تردد نہیں کیا، وقت نہیں لیا، یہ نہیں کہا سوچیں گے، دیکھیں گے، کوشش کریں گے انشاءاللہ، یہ کچھ نہیں، ادھر حکم ہوا، ادھر عمل ہوا، ادھر سے ہدایت آئی، ادھر سے اپنا لیا۔ یہ ان صحابہ کی زندگی کی پہچان تھی، اور اس کی بنیاد کس پر تھی؟ اس کی بنیاد اس بات پر، اس یقین پر، اس ایمان پر تھی کہ اللہ اگر حکم دیتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر حکم دیتے ہیں، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، اور اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ یہ ایمان و یقین کی دولت تھی جس سے ان کے دل و دماغ مالا مال تھے۔ آپ دیکھیں، صحابہ کی سیرتیں پڑھ کر دیکھیں، دو چار مثالیں میں آپ کو صحابہ کی زندگیوں سے دینا چاہتا ہوں۔ صحیح مسلم کی روایت میں حضرت عوف ابن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی کی مجلس میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ہم صحابہ کہتے ہیں، ہم لوگ کچھ سات یا آٹھ لوگ تھے، یعنی دس سے کم، تین سے زیادہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے ہاتھ پہ بیعت کرو۔ حضرت عوف ابن مالک کہتے ہیں کہ ابھی ابھی ہم نے بیعت کی تھی، تو ہم نے اللہ کے نبی سے کہا، اللہ کے نبی بایعناک، ہم نے تو بیعت کر لی ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا دوبارہ بیعت کرو، اللہ کے نبی اقرار لینا چاہ رہے ہیں۔ مختصر آپ کو بتانا چاہتا ہوں، حضرت عوف ابن مالک کہتے ہیں اللہ کے نبی کے کہنے پہ ہم نے دوبارہ اللہ کے نام کے ہاتھ پہ بیعت کی، اقرار لیا، اور ان میں جن باتوں کا اقرار اللہ کے نبی نے لیا ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ لا تسألون الناس شیئا، اقرار کرو کہ تم لوگوں سے کبھی کچھ نہیں مانگو گے، کبھی لوگوں سے کچھ نہیں مانگو گے۔ اسلامی شریعت، اسلام کو انسان، اسلامی شریعت انسان کو صاحب اخلاق بنانا چاہتے ہیں، اور ایک با اخلاق آدمی اپنی عزت نفس کی حفاظت کرتا ہے، کبھی اپنی کسی ضرورت پر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر محتاج بننا پسند نہیں کرتا، وہ آخری حد تک اپنی عزت نفس کو بچاتا ہے، اپنی ضرورتوں پہ، تکلیف پہ برداشت بھی کرتا ہے، لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا۔ حضرت عوف ابن مالک کہتے ہیں یہ بیعت تو ہوئی، لیکن جو بات حضرت عوف ابن مالک نے کہی وہ بات غور کرنے کی، کہتے ہیں یہ جو مجلس میں شریک آٹھ دس صحابہ یا اور کم صحابہ تھے، ان میں سے بعض کو میں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی سے کیے گئے اس اقرار کی پابندی اس حد تک کرتے تھے کہ اگر وہ گھوڑے پر سوار ہیں، ان کا کوڑا جس سے گھوڑے کو دوڑایا جاتا ہے، وہ اگر زمین پہ گر جاتا تو کسی سے کہتے نہیں کہ یہ اٹھا کر مجھے دے دو، خود اترتے، اتر کر وہ کوڑا اٹھاتے، دوبارہ اپنے جانور پہ سوار ہو جاتے۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات سے منع کیا تھا، وہ اپنی ضرورتوں میں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر محتاج بننے کی بات تھی، ضرورت مند بن کر لوگوں کے سامنے عاجز ہونے کی بات تھی، لیکن صحابہ کا جذبہ اطاعت، جذبہ فرما برداری، عمل پیرا ہونے کا جو جذبہ، وہ اس درجے کا تھا، کہا کہ لوگوں سے مانگنا تو دور کی بات، اپنی ہی چیز زمین پہ اگر گری ہو اٹھا کر دینے کے لیے بھی لوگوں سے مانگنا انہوں نے پسند نہیں کیا۔ یہ حضرت عوف ابن مالک اشجعی کہتے ہیں۔ حضرت عمر ابن ابی سلمہ، صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابو سلمہ ام سلمہ کے شوہر، حضرت عمر ابن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پروردہ، آپ کی گود میں، آپ کی نگرانی میں ان کی پرورش ہوئی۔ عمر ابن ابی سلمہ چھوٹے بچے تھے، کھانا کھانے کے وقت ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے دسترخوان پر آئے تو انہوں نے کہا، اپنا حال خود بتاتے ہیں، وَكَانَتْ يَدِي تَطِيشُ فِي الصَّحْفَةِ، کہتے ہیں برتن میں میرا ہاتھ ادھر ادھر جاتا تھا، کبھی ادھر ہاتھ ڈالتا، کبھی یہ اٹھاتا، کبھی وہ اٹھاتا۔ چھوٹے بچے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھلایا، کہا کہ یا غلام، اے بچے، سم اللہ،
سب سے پہلے اللہ کا نام لو، بسم اللہ کہو، وَقُلْ بِيَمِينِكَ، اپنے دانے ہاتھ سے کھاؤ، وَقُلْ مِمَّا يَلِيك، اور جب دسترخوان پہ بیٹھو تو جہاں بیٹھے ہو تمہاری طرف جو کھانا ہے، جتنا کھانا ہے اس میں سے کھانا کھانے کھاؤ، نئے کے پورے برتن میں ادھر ادھر کھانا کھاؤ۔ آپ کو معلوم ہے پرانے دور میں، نبی علیہ السلام کے دور میں، صحابہ کے عہد میں مل جل کر کھانے کا اہتمام تھا۔ اللہ کے نبی نے اس کی ترغیب دلائی، اس کی فضیلت ہے، برکت کا وعدہ کیا کہ ایک برتن میں کئی لوگ ایک ساتھ کھائیں، اس میں برکت کا اللہ کے نبی نے وعدہ کیا ہے۔ صحابہ ویسے ہی کھایا کرتے تھے، تو اب ایک برتن میں جب بیٹھتے ہیں سب حصے برتن کے ایک جیسے نہیں ہوتے، کسی طرف کوئی اچھی چیز ہوگی، کسی طرف کوئی چیز زیادہ ہوگی، کسی طرف کوئی چیز کم ہوگی۔ یہ ادب سکھایا گیا کہ کھانے میں اس ادب کا لحاظ رکھو کہ جو چیز تمہارے قریب ہے وہیں سے لینا۔ سبحان اللہ، اب یہ واقعہ تو ہو گیا، عمر ابن ابی سلمہ چھوٹے بچے، لیکن اللہ کے نبی کی تربیت اور تعلیم پر عمل پیرا ہونے کا جذبہ کیسا تھا۔ دیکھیں صحیح بخاری کی روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ فما زالت طعمتی ذلک، کہتے ہیں کہ اس دن کی بات ہے اور آج تک کا معاملہ ہے، میرے کھانے کا طریقہ وہی ہے جو اللہ کے نبی نے مجھے سکھا دیا ہے۔ آج آپ دیکھو ہمیں سے کتنے لوگ ہیں جن کو یہ آداب بار بار سننے کو ملیں، لیکن ہماری اور آپ کی زندگی میں کبھی ان کی پابندی نہیں۔ آپ سپیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی عملی سیرتیں دیکھیں گے، سراپا عمل ہیں، فوراً عمل ہے، اور ویسے عمل ہے جیسے اللہ کے نبی نے چاہا۔ صحیح مسلم کے اندر ایک اور واقعہ حضرت ابو مسعود انصاری کا ملتا ہے۔ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، یہ اپنے غلام کو ڈانٹ رہے ہیں، غلام نے غلطی کی، غلام کو ڈانٹ رہے ہیں اور غلام کو مار رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں اپنے غلام کو سزا کے طور پہ مار ہی رہا تھا کہ مجھے اپنے پیچھے سے آواز آئی کہ یا ابا مسعود، اے ابو مسعود، اور دوبارہ آواز آئی اور آ کر اس آواز میں یہ الفاظ مجھے سنائی دیے کہ ابو مسعود یہ بات یاد رکھو کہ آج اس غلام پر تمہیں جتنا اختیار حاصل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے۔ آج تم اپنے آپ کو اس غلام پر جتنا طاقت رکھنے والا سمجھتے ہو، اللہ تعالیٰ تم پر اس سے زیادہ طاقت اور قدرت رکھنے والا ہے۔ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے پلٹ کر دیکھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلام کو ڈانٹنے مارنے پر مجھے تنبیہ کر رہے ہیں۔ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا؟ ایک تو یہ کیا کہ اپنی اس غلطی پر یا اپنی اس زیادتی پر یا پھر یہ کہ ایسے عمل پر جس کو اللہ کے نبی نے پسند نہیں کیا، سب سے پہلے تو اس غلام کو آزاد کر دیا، سب سے پہلے تو فوراً اس غلام کو آزاد کر دیا۔ لیکن جو بات حضرت ابو مسعود انصاری کی سیرت میں ہے وہ یہ، صحیح بخاری کی اسی روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ حضرت ابو مسعود انصاری کہتے ہیں کہ زندگی میں وہ آخری دن تھا جب میں نے کسی غلام پر اپنا ہاتھ اٹھایا ہو، وہ آخری دن تھا میری زندگی کا کہ میں نے کسی غلام کو مارا ہو، وہ آخری دن تھا، اس دن کے بعد میں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی غلام پہ ہاتھ نہیں اٹھایا ہے۔ یہ صحابہ کی عملی زندگی، وہ بتاتے ہیں ہم اور آپ کو کہ عمل کیسے ہوتا ہے، نبی کی اطاعت کیسے کی جاتی ہے، اور یہ جذبہ کیسے پیدا ہوگا؟ اس یقین کے ساتھ پیدا ہوگا کہ نبی نے اگر حکم دیا ہے اس میں ہمارا اور آپ کا بھلا ہوگا۔ یہ تو ہوئے معاملات کی بات، ذرا مالی معاملات کی ایک دو مثال آپ کے سامنے دوں۔ آج ہمارے ہزاروں جھگڑے مال کے لیے ہوتے ہیں نا، پیسے کے لیے جھگڑے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں نسائی کی روایت ہے، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، خود اپنا واقعہ کہتے ہیں کہ ابن ابی حضرت، ایک اور صحابی، ابن ابی حضرت اور میرے درمیان کچھ مالی لین دین کا معاملہ تھا۔ کعب بن مالک کہتے ہیں میرا پیسہ ابن ابی حضرت پر واجب تھا، مسجد نبوی میں مجھے مل گئے، میں نے اپنے پیسے کا تقاضا کیا، بات آگے بڑھی، ان کے پاس دینے کے لیے شاید نہیں تھا پورا پیسہ، لین دین کے معاملے میں آوازیں بلند ہو گئیں، میں نے کہا، انہوں نے کہا، ہماری آوازیں بلند ہو گئیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود تھے، جب لوگوں کو جھگڑتے آواز سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کمرے سے جھانک کر دیکھا، کعب بن مالک اور ابن ابی حضرت کو دیکھا۔ اللہ کے نبی نے جب معاملے کو سمجھ لیا تو کعب بن مالک سے اشارہ کر کے کہا کہ یا کعب، اے کعب، آدھا مال معاف کر دو، آدھا قرضہ معاف کر دو۔ میرے بھائیو، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
اسی لمحے کا قد فعلتو یا رسول اللہ، اللہ کے نبی آپ نے کہا معاف کیا آدھا مال، اللہ کے نبی نے پھر ابن ابی حضرت سے کہا قم فقضی، اب آدھا ہی تو باقی ہے، جاؤ ابھی کے ابھی جاؤ جا کر ادا کرو. ابن ابی حضرت اٹھے اور اٹھ کر جا کر انہوں نے فوراً مال ادا کر دیا. میرے بھائیوں، آج آپ میں اور آپ بتائیں، اگر کوئی عالم کوئی صاحب علم آپ کے سامنے یہ فضیلت بیان کرے، استطاعت رکھتے ہو اپنے قرض دار کے آدھے قرضے کو معاف کر دو، باقی آدھا وصول کر لو، ہم کتنا وقت لیں گے اسے قبول کرنے میں؟ آپ یقین کرو اس کو قبول کرنے میں ہم اور آپ کو جتنا وقت لگے گا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایمان و یقین کی دولت اتنی ہی ہمارے پاس کمزور ہے. اس لیے کہ صحابہ کا معاملہ کیا تھا، ایمان و یقین کہ اللہ کے نبی نے اگر حکم دیا ہے کہ استطاعت رکھنے والے ہو تو اپنے مسلمان بھائی کی مشکل میں اس کے لیے آسانی پیدا کرو، قرض میں معافی دیا کرو، اگر استطاعت رکھتے ہو تو معاف کرو. اس یقین کا اثر کیا تھا؟ اثر یہ تھا کہ ادھر اللہ کے نبی نے کہا، ادھر حضرت کعب نے کہا قد فعلتو یا رسول اللہ، اللہ کے رسول میں مانتا ہوں، فوراً اپنے عقل سے دستبردار ہو گئے. میرے بھائیوں، آج میری اور آپ کی عملی زندگی کو اصل میں اسی یقین کی ضرورت ہے. یہ یقین کیسے پیدا ہوگا، یہ یقین کیسے پیدا ہوگا؟ میرے بھائیوں، اس یقین کو پیدا کرنے کے لیے ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ یہ جو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہم اور آپ پڑھتے ہیں، یہ ہمارے اور آپ کے دل کا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ پر اس کی بندگی ہماری زندگی کا مقصد ہے، اور رسول اللہ کی اطاعت و فرما برداری، ان کے نقش قدم پہ چلنا، ان کے اتباع کرنا، اسی میں ہماری اور آپ کا کی بھلائی ہے، اسی میں ہمارا اور آپ کا خیر ہے. یہ یقین جس قدر زیادہ مضبوط ہوگا نا، اسی قدر زیادہ ہمیں اور آپ کو اس بات پہ عمل کرنا آسان ہوتا چلا جائے گا. آج یقین کمزور ہے، ہمیں سے بہت سارے ایسے ہیں، یا تو ہم اور آپ یقین کی دولت سے محروم ہیں، ہمارا ایمان و یقین قرآن کی تعلیمات پر، رسول اللہ کی تعلیمات پہ اس درجے کا نہیں ہے جس درجے کا ہونا چاہیے، یا پھر ہم اور آپ یقین رکھتے ہیں کہیں نہ کہیں، لیکن ہمارے اور آپ کے نفس کے اندر دنیا کی خواہشیں، مال کی محبت اور دنیا کے بہت ساری مصلحتیں اس قدر زیادہ طاقتور ہو چکی ہیں کہ وہ ہمارے اور آپ کے اس یقین پر غالب آ جاتے ہیں. ہماری اور آپ کی دنیا کا لالچ، ہمارا اور آپ کا حرص، ہماری اور آپ کے دنیا کے اصول، ہماری اور آپ کے دنیا کے ضابطے، ہم نے جو اپنے دل و دماغ کو سبق پڑھایا ہے، یہ ساری چیزیں اس قدر زیادہ اہم ہو گئی ہیں کہ یہ جو یقین ہے کہ رسول کی فرما برداری میں، ان کی اطاعت میں ہماری دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے، یہ یقین کہیں نہ کہیں کمزور پڑتا چلا گیا ہے. بھائیو، آج جو سبق مجھ کو اور آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے وہ سبق کیا ہے؟ یاد رکھو، بس ایک سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول اذا دعاکم، جب کبھی آپ کو اور مجھ کو پکاریں، آواز دیں، ہمیں اور آپ کو بلائیں، اس یقین کے ساتھ آگے بڑھو کہ اسی میں حیات ہے، اسی میں زندگی، اسی میں فائدہ ہے، اسی میں بھلا ہی ہے، اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کا فائدہ ہے، اور دنیا اور آخرت کے نقصان سے بچنے کا راستہ یہی ہے. یہ یقین جس قدر زیادہ مضبوط ہوگا، اسی قدر عمل کی راہ میرے اور آپ کے لیے آسان ہوگی. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے نازل ہونے والی وحی کو، قرآن کو، حدیث رسول کو، اللہ تعالی نے آسمان کی اس بارش سے تعبیر کیا ہے کہ بارش جب کسی زمین پہ، بنجر زمین پہ، سوکھی زمین پہ، بے آب و گیا، پانی اور گھاس سے خالی زمین پہ بارش برستی ہے، تو وہ زمین جو سوکھ چکی تھی، زمین جو سوکھ کر بنجر علاقہ نظر آتی تھی، بارش کے اترنے کے بعد زیادہ دن نہیں، ایک دن دو دن کے اندر ہری بھری، سرسبز و شاداب زمین میں تبدیل ہو جاتی. یہ نظارہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ بارشیں جب بنجر زمین پر اترتی ہیں تو بنجر زمین کو ہریالی سے لہلہاتی زمین میں بدل دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو، آسمان سے اترنے والی وحی کو، اسی آسمان کی بارش سے تشبیہ دی ہے، اور یہ دعوت دی ہے کہ بنجر زمین بھی جب آسمان کی بارش سے لہلہا سکتی ہے تو آسمان سے آنے والی وحی سے میرے اور آپ کے عمل کی کھیتی بھی لہلہانی چاہیے. ہمیں بھی اپنے عمل کے اندر ویسے ہی ہرا بھرا ہونا چاہیے. ہمارے دلوں کی زمین کو اللہ تعالیٰ نے کلمہ لا الہ الا اللہ کی برکت سے، اس کے معنی اور مفہوم سے ایسا قابل کاشت بنایا ہے، کھیتی باڑی کے لائق بنایا ہے کہ اب اس کے بعد
جب کبھی اللہ تعالیٰ کا کوئی پیغام آئے، جب کبھی رسول اللہ کی کوئی ہدایت آئے، تو جیسے آسمان سے اترنے والی بارش زمین کو ہرا بھرا کر دیتی ہے، میرے اور آپ کا دل اور میری اور آپ کی عملی زندگی عمل سے ویسے ہی لہلہانی چاہیے۔ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس بات کی دعوت دی ہے۔ حاضرین گرامی، میں نے جو بات آج آپ کے سامنے اس خطبے میں رکھنی چاہیے وہ بات بہت ہی مختصر سی ہے، لیکن انتہائی اہم ہے۔ وہ یہ کہ محاسبہ ہم اپنا کریں اور یہ دیکھیں کہ ہم عمل میں پیچھے کیوں رہ جاتے ہیں، اس یقین میں کمی کی وجہ سے کہ قرآن و سنت کی کسی بھی بات پر عمل کرنے میں ہمارا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اور خاص طور پہ بھائیوں، یہ جو مسئلہ ہے، اس مسئلے کو آج ہماری نوجوان نسل کے دل و دماغ میں بٹھانے کی ضرورت ہے۔ یہ جو یقین ہے کہ قرآن و سنت کے کسی بھی مسئلے پہ عمل کرنے میں ہمارا اور آپ کا دنیا اور آخرت کا بھلا ہے، یہ یقین نوجوان نسل کے دل و دماغ میں بٹھانے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آج اس وقت ملک کے اندر جو مسئلہ ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں، ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ نوجوان نسل دین بیزار ہو رہی ہے، بہت سارے لوگ مرتد ہو رہے ہیں، دین سے پھر رہے ہیں، بہت ساری نوجوان لڑکیاں، بہت سارے نوجوان لڑکے۔ اور آپ کو میں بتانا چاہوں گا، اگر 10 مردت ہو رہے ہیں، اس کو میڈیا اچھال کر بڑھا کر ایسا ماحول بنا رہا ہے جیسے مسلمانوں کی بڑی تعداد مرتد ہو رہی ہے۔ ایسے ماحول میں اس بات کا سخت اندیشہ ہے کہ ہم یہ ایمان اور یقین کی دولت اگر اپنی نئی نسل کے دل و دماغ میں نہ بٹھا سکے، اگر اس دولت سے ان کو مالا مال نہ کر سکے، تو بعید نہیں اپنی نا سمجھی لا علمی کی وجہ سے دین کو متہم کریں، دین کے بارے میں بدگمان ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کے فرامین کے بارے میں وہ بدگمان ہو جائے، نبی کی تعلیمات کے سلسلے میں ان کے اندر بدگمانی پیدا ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو حالات کے بہاؤ میں بہہ کر وہ دین پہ عمل کرنے کو اپنی دنیا کی بربادی سمجھ بیٹھیں، کہیں ایسا نہ ہو دین پہ عمل کرنے کو وہ اپنا نقصان سمجھ بیٹھیں۔ ایسی حالت پیدا ہونے سے روکنے کے لیے اسی ایمان و یقین کی دولت کو اپنی نوجوان نسل کے دل و دماغ میں اتارنے کی ضرورت ہے کہ دیکھو، اس بات کا خیال رکھو کہ تم جس قدر نبی کے فرما بردار بنو گے، اسی قدر تمہاری اور آپ کی دنیا اور آخرت کو زندگی ملے گی۔ استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، یہ حیات ہے، یہ زندگی ہے، اسی میں حقیقی زندگی تمہیں ملتی ہے۔ دنیا کے مادی مفادات، دنیا کے مادی فوائد اس قدر بڑے کبھی نہ ہو جائیں کہ حقیقی معنوی فوائد سے تم غافل ہو جاؤ، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ حقیقی زندگی کو بھول کر چکا چوند والی یہ دھوکے والی دنیا کے پیچھے لگ جاؤ اور کہیں اپنی ایمان کی موت نہ مر جاؤ۔ یہ سبق ہمیں اپنی نوجوان نسل کو پڑھانے کی ضرورت ہے۔ حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سے بھی حضرات اور خواتین کو، تمام اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو، جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جو لوگ کسی بھی وجہ سے تکلیف میں مبتلا ہے ان کی تکلیفوں میں آسانی پیدا کر دے۔ اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرمائے، پریشان حال لوگوں کے دلوں کو سکون عطا فرمائے، جن کی زندگی بکھری ہوئی ہے اللہ تعالیٰ سمیٹ کر ان کی زندگی میں یکسوئی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھیں ایمان اور اسلام پر قائم رکھیں، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اور سب سے بڑھ کر ان کے دین و ایمان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ لے لے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب دنیا سے بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔